अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अयाज़ अकबर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन, 26वीं आइनी तरमीम जो है वो कसरत राय से मंजूर होकर अब बाज़ाब्ता तौर पर आइन का हिस्सा बन चुकी है। पहले इसको वफाकी काबीना से पास करवाया गया, उसके बाद इसको सेनेट से पास करवाया गया और सेनेट के बाद जो है इसको कौमी असम्बली से पास करवाया गया और अब बाज़ाब्ता तौर पर सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं और अब ये इसका गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी हो गया और अब ये आइन का हिस्सा बन चुका है। हम इसको काफ़ी दिनों से कवर भी कर रहे थे, मैं अपने टीवी चैनल जियो के लिए इसको कवर कर रहा था और अल्हम्दुलिल्लाह इस आइनी तरमीम के मुसवदे से लेकर गज़ट नोटिफिकेशन तक तमाम चीज़ें जो हैं वो मैंने ही अपने चैनल को सबसे पहले दी हैं और हमने इसके ऊपर काफ़ी काम किया हुआ था। बेसिकली इसके हवाले से कई किस्म के स्कूल ऑफ थाट के लोग जो हैं वो इस पर बात कर रहे हैं। कोई कहता है जी ये हुकूमत ने किसी एक शख्सियत को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया था, कोई कहते हैं हुकूमत ने किसी एक शख्सियत से जान छुड़ाने के लिए किया है, कोई कहता है नहीं जजेस को कंट्रोल करने के लिए किया, मुख्तलिफ चीज़ें। लेकिन मैं आज इस पर एक रोशनी डालूंगा कि इसके अंदर किन किन चीज़ों के हवाले से हवाला है, फिर उसके ऊपर हम थोड़ी सी बात भी करेंगे। तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें, वीडियो पसंद हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको अपने इब्तिदाई में बताया कि 26वीं आइनी तरमीम की जो तजवीज़ की गई थी अब वो मंजूर हो चुकी हैं और अब आइन का हिस्सा बन चुके हैं। उसकी डिटेल में आपको बताता हूँ, फिर उस पर हम बात भी करेंगे। सबसे पहले मसवदे में जो बिल के अंदर जो आप मसवदा तो नहीं, अब तो ये बिल बन चुका है। तो इसमें आइनी बेंच तश्कील देने की जो थी तजवीज़ थी जो कि मंजूर कर ली गई। पहले बताया जा रहा था कि आइनी अदालत होगी, उसका अपना चीफ जस्टिस होगा। वो काफ़ी कंट्रोवर्शियल चीज़ें आ रही थी कि चीफ जस्टिस कौन सा होगा, ये वाला चीफ जस्टिस आइनी अदालत वाला होगा या सुप्रीम कोर्ट वाला होगा। तो अब इसके अंदर उन्होंने दूसरी आइनी अदालत का जिक्र नहीं किया बल्कि आइनी बेंच, इसी सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक आइनी बेंच होगा जिसको चीफ जस्टिस जो है वो बनाएंगे और वो सिर्फ आइनी मामलात जो है वो सुनेगा, वो बाकी केसेस नहीं सुनेगा। तो और जुडिशल कमीशन आइनी बेंचेस और जजेस की तादाद का तयन करेगी। अब एक जुडिशल कमीशन जो ऑलरेडी है जिसमें तमाम लोगों की नुमाइंदगी है, तमाम पार्टीज़ की भी है, अटार्नी जनरल भी है, चीफ जस्टिस भी उसका मेंबर है, वही उसकी तादाद जो है उसका तयन करेगा। आइनी बेंचेस में जहाँ तक मुमकिन हो तमाम सूबों के मसावी जजेस जो है वो तैनात किए जाएंगे। यानी जो बेंच होगा इसके अंदर केपी, पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, हर जगह के जितने भी हमारे पास वो हैं तमाम सूबों को अपनी यकसां नुमाइंदगी मिले ताकि उनके मसाइल भी सुन। अच्छा, ये जो आइनी बेंचेस हैं ये सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में नहीं होंगी बल्कि रेलेवेंट तमाम जितने भी प्रोविंशियल हाई कोर्ट्स हैं ना उसके अंदर भी ये बनाए जा रहे हैं और सिर्फ आइनी मसाइल जो हैं आइन से मुतल्लिक वही इनका मैंडेट होगा, ये बाकी केसेस नहीं सुनेंगे उस वक्त, ताकि जो दीवानी और फौजदारी मुकदमात हैं वो अपने डगर पे चलते रहें ताकि वो उनका टाइम ना हर्ज हो। और जो आइनी मसाइल हैं जो कि मुख्तलिफ चीज़ें चैलेंज हो जाती हैं आइनी चीज़ों के हवाले से, तो वो ये बेंच का ही मैंडेट होगा, यही इसको सुनेगा ताकि अदालत की बाकी कार्रवाई उससे मुतासर ना हो। आर्टिकल 184 के तहत खुद नोटिस का इख्तियार आइनी बेंचेस के पास होगा। अब चीफ जस्टिस अब सो मोटो एक्शन नहीं ले सकता, अब ये आइनी बेंच ही सो मोटो एक्शन लेगा। उनके पास इख्तियार मुंतकिल हो गए हैं, वो बेंच भी कन्विंस है कि अगर इसको हम ले सकते हैं तो तब लेंगे, अदरवाइज़ वो नहीं ले सकते फिर इसको। अच्छा जी, आर्टिकल 185 के तहत आइन की तशरीह से मुतल्लिक केसेस आइनी बेंचेस के दायरे इख्तियार में आएंगी। वही बात है कि जहाँ पर कोई भी आइनी पेचीदगी हुई किसी चीज़ को, जैसे वो मखसूस नशिस्तों के हवाले से बात हो रही थी या वोट देना है कि नहीं देना, जो पार्टी से हट कर पॉलिसी, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आइनी बेंच का मैंडेट होगा। आइनी बेंच कम से कम 5 जजेस पर मुश्तमिल होगा और ज़्यादा जो है वो कहीं ज़्यादा भी हो सकते हैं। आइनी बेंचेस के जजेस का तकरीर 3 सीनियर 3 जजेस की कमेटी करेगी। अच्छा जी, पार्लिमानी कमेटी सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर 3 जजेस में से चीफ जस्टिस का तकर्रर करेगी। अब चीफ जस्टिस की तकरीर यहाँ पर आ गई है कि चीफ जस्टिस पहले क्या था कि वो सीनियरिटी बेसिस के ऊपर जो सीनियर मोस्ट जज होता है वो चीफ जस्टिस होता है, लेकिन यहाँ पर इस अमेंडमेंट के बाद, इस तरमीम के बाद वो चीफ जस्टिस की तकरीर का तरीक़ाकार जो है वो तब्दील हो गया है। अच्छा जी, अब चीफ जस्टिस की तकरीर जैसे खुसूसी पार्लिमानी कमेटी की सिफारिश पर किया जाएगा। अच्छा जी, पार्लिमानी कमेटी सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जजेस में से चीफ जस्टिस की तकरीर करे। कमेटी की सिफारिश पर चीफ जस्टिस का नाम वज़ीर आज़म जो है वो सदर ममलिकत को भिजवाएंगे। किसी जज के इनकार की सूरत में अगले सीनियर तरीन जज का नाम ज़ेर गौर लाया जा सकता है या लाया जाएगा। चीफ जस्टिस की तकरीर के लिए 12 रुकनी खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बनाई जाएगी जो कि इसका तकर्रर करेगी।
پارلیمانی کمیٹی میں تمام پارلیمانی پارٹیوں کی جو تناسب جو ان کی ہاؤس کے اندر اپنی اسٹرینتھ ہے اس تناسب سے ان کی نمائندگی ہوگی۔ پارلیمانی کمیٹی میں 8 ارکان قومی اسمبلی اور 4 سینٹ سے ہوں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی مدت ملازمت کو یہاں پر 3 سال کے لیے کیپ کر دیا گیا ہے، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ جی وہ چیف جسٹس آیا تو وہ 1 مہینے کے لیے یا 1 سال، اب جو بھی چیف جسٹس ہے وہ 3 سال کی مدت پوری کرے گا، اور جو میکسیمم ایج یہاں پر بنائی گئی ہے وہ ہے 65 سال، یعنی چیف جسٹس 65 سال کی عمر میں ریٹائر ہو جائیں گے۔ اچھا جی، اس کے بعد میں آتا ہوں آرٹیکل 184(3) کے تحت سپریم کورٹ اپنے طور پر کوئی ہدایات یا ڈکلیریشن نہیں دے سکتی، یہاں پر بھی انہوں نے کیپ اس کو روک دیا ہے۔ آرٹیکل 186(8) کے تحت سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے کسی بھی کیس کو کسی دوسری ہائی کورٹ یا اپنے پاس منتقل کر سکتی ہے، یہاں پر سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار کو بڑھا دیا گیا ہے۔ اچھا جی، ججز تقرری کمیشن ہائی کورٹ کے ججز کی سالانہ کارکردگی کا جائزہ لے گی۔ جو ججز تقرری کمیشن ہے وہ ہائی کورٹ کی ججز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور سپریم کورٹ کے ججز کا تقرر کمیشن کرے گا، ٹھیک ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں کمیشن میں 4 سینئر ترین ججز شامل ہوں گے، اور ساتھ ساتھ وفاقی وزیر قانون اٹارنی جنرل بھی کمیشن کے ارکان ہوں گے، یہاں پر اس کی فارمیشن کی بات ہو رہی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد کم سے کم 15 سال تجربے کا حامل پاکستان بار کونسل کا نامزد کردہ وکیل 2 سال کے لیے کمیشن کا رکن ہوگا۔ 2 ارکان قومی اسمبلی اور 2 سینٹ سے کمیشن کے مطلب ان کا وہ ہوں گے، کمیشن کے ممبرز ہوں گے۔ سینٹ میں ٹیکنوکریٹس کی اہلیت کی حامل خاتون یا غیر مسلم کو بھی 2 سال کے لیے کمیشن کا رکن بنایا جائے گا۔ یہ وہ کمیشن ہے جو چیف جسٹس کی تقرری کرے گی، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اچھا جی، اس بل میں آرٹیکل 38 میں بھی ترمیم تجویز کی گئی ہے، جس کی حد تک ممکن ہو سکے 1 جنوری 2028 تک سود یا ربا کا خاتمہ ہوگا۔ یہ JUI کی ترمیم تھی کہ ملک میں سودی نظام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ ہمارے آئین کے اندر بھی لکھا ہے کہ پاکستان کیونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس میں سودی نظام نہیں چل سکتا۔ یہاں پر انہوں نے اس کو انشور کرنے کے لیے کہا ہے کہ جی جنوری 2028 تک مکمل طور پر پاکستان سے سودی نظام کا خاتمہ ہوگا، یہ اس بل کے اندر آ گیا ہے۔ اچھا، آرٹیکل 48 میں بھی ترمیم تجویز کی گئی ہے۔ وزیر اعظم یا کابینہ کی جانب سے صدر مملکت کو بھیجی گئی جو ایڈوائز ہوگی، کسی بھی صورت میں کوئی بل ہے کوئی بھی چیز ہے تو وہ عدالت یا ٹریبونل یا کوئی اتھارٹی اس پہ سوال نہیں اٹھا سکتی۔ اب آپ دیکھ لیں کہ یہ وہ اس کے اندر ایک چیز یہ ہے کہ جو چیف الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ جب تک نیا چیف الیکشن کمیشنر نہیں آئے گا، اس کی تعیناتی نہیں ہوگی، اس وقت تک جو موجودہ چیف الیکشن کمشنر ہے وہ اپنا کام جاری رکھے گا اس بل کے اندر۔ اور دوسرا یہی چیز جو ہے وہ ممبر بھی الیکشن کمیشن کے جو ممبرز ہیں ان پہ بھی امپلیمنٹ ہو رہا ہے کہ جو بھی ممبران ہیں جب تک نئے ممبران کا تعین نہیں ہوگا اس وقت تک جو ہے یہی ممبران کام کرتے رہیں گے۔ بیسیکلی ججز کی فارمیشن، ججز کی طریقہ کار، ان کی اپوائنٹمنٹ، ان کی پوسٹنگ ٹرانسفرز، یہ تمام اس آئینی ترمیم کا حصہ ہیں۔ اس کے اندر جو لوگ بتا رہے تھے کہ جی پتہ نہیں قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دینے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اس کے اندر کوئی ذکر نہیں ہے۔ پہلے تجویز کی گئی تھی 68 ایئرز جو کہ اب واپس 65 پہ آ گئی ہے۔ پھر اس کے اندر جو کہا جا رہا تھا کہ شاید فائز عیسیٰ کو ریٹین کرنے کے لیے آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے، وہ بھی بات ختم ہو چکی ہے۔ تو یہ تو بات کلیئرٹی کے ساتھ ہے کہ فائز عیسیٰ جو ہے وہ کنٹینیو نہیں کریں گے، یہ تو بات کلیئر ہوگی۔ اب جو دوسرا اسکول آف تھاٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ جو ہے ان کو ہٹانے کے حوالے سے یہ لیجسلیشن ہوئی ہے کہ حکومت نہیں چاہتی کہ منصور علی شاہ جو ہے وہ چیف جسٹس بنے، جو کہ نظر آ رہا ہے کہ وہ نہیں بن سکیں گے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو منیف فاروق ہیں ان کا بھی چانس نہیں ہے، تو جسٹس یحییٰ آفریدی کا نام جو ہے وہ چیف جسٹس کے لیے اس وقت لیا جا رہا ہے کہ جو پارلیمانی جو کمیشن ہوگا جو کہ اس ججز تقریر کا یہ پہلا کیس ہوگا اسی ترمیم کے بعد، جو کہ شاید اس میں کچھ گھنٹے ہی رہ گئے ہیں، میرے خیال میں کچھ 34-35 جب میں ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت جب ریکارڈ کر رہا ہوں تو میرے خیال میں 34-35 گھنٹے رہ گئے ہیں نئے ججز چیف جسٹس کی تقریر کے حوالے سے گزٹ نوٹیفیکیشن کے مطابق ان کی تعیناتی کے لیے انہوں نے ابھی نام دینے ہیں۔ تو کمیشن نے اپنا ابھی اس کی آج کے دن میں کمیشن کی فارمیشن مکمل ہو جائے گی۔ جو لوگ قومی اسمبلی سے ہیں جو کہ اقلیتی ممبر ہیں جو بار کونسل کے ہیں ان کو آج خط لکھ دیں گے کہ اپنے اپنے نامینیشن بھجوائیں اور یہ کمیشن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ کمیشن کمپلیٹ ہونے کے بعد جو ہے آج ہی انہوں نے 3 نام مانگ لینے ہیں اور 3 ناموں میں سے کسی ایک نام کو فائنل کریں گے، وہ وزیر اعظم کے پاس جائے گا، وزیر اعظم سے جانے کے بعد وہی چیف جسٹس کا نام صدر مملکت اپروو کر دیں گے، وہی پھر اگلے 3 سال کے لیے
جو ہے وہ شخصیت جو بھی ہے جو کہ موسٹ پبلک جسٹس یا آفریدی ہو سکتے ہیں. میرا اپنا تجربہ یہ تجزیہ یہ ہے, میرے پاس کوئی سٹوری نہیں ہے کہ میں کہوں جی وہی ہوں گے. میں اپنے تجزیے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو حالات و واقعات بتا رہے ہیں کہ جسٹس یا آفریدی ہو سکتے ہیں کہ نئے چیف جسٹس ہوں. تو یہ پروسیس بھی کمپلیٹ ہو جائے گا میرے خیال میں, ہارڈلی 1.5 دن کی بات ہے. تو بیسیکلی منصور علی شاہ صاحب کو جو ہے وہ بائے بائے ہونا پڑے گا, وہ چلے جائیں گے. مجھے یہی لگ رہا ہے کہ ان کا آنے والے وقت میں دال گلتی نظر نہیں آ رہی, اور وہ میرے خیال میں وہ بھی منیف فاروق دونوں جو ہیں وہ چیف جسٹس کی دوڑ سے باہر ہو جائیں گے. نام ان کا ضرور جائے گا بٹ وہ دونوں چیف جسٹس نہیں بن سکتے. یہ میں اپنے تجزیے سے آپ کو بتا رہا ہوں. تو دیکھتے ہیں اس 26ویں آئینی ترمیم کے ریپرکشنز کیا ہوں گے, اس کے آفٹر شاکس کیا ہوں گے, یہ آنے والے وقت میں بتائیں گے. لیکن یہ ہے کہ حکومت نے ججز کی تعیناتی کو اپنے ہاتھ میں کر لیا ہے, یہ مجھے جو لگ رہا ہے اس کے حوالے سے. اور اب جو چیف جسٹس سپریم کورٹ کے سے اسے بیٹھ کے سو موٹو ایکشن لیتے تھے, لوگوں کو بلا لیتے تھے, اب شاید اس ترمیم کے بعد یہ پاسبل نہ ہو, کیونکہ تمام اختیارات جو ہیں وہ اب آئینی بینچ کے پاس چلے گئے ہیں. آئینی بینچ میں کم از کم 5 اور زیادہ کئی ہو سکتے ہیں. تو وہ کوئی ایک بندہ سو موٹو ایکشن بھی نہ لے تو پھر وہ بینچ جو ہے وہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ لے اور باقی ججز جو ہیں وہ اس کو لینے دیں. جو بھی ہوگا پھر کنسنسس سے ہی ہوگا. تو آج کے لیے اتنے تھا. اگر آپ کو میرا ویلا پسند آیا تو اس کو لائک کیجیے گا.